بعض لوگ مجھ سے پوچھتے ہیں کہ آپ اتنی شادیاں کرتے ہیں کھلاتے کیسے ہیں؟ میں نے کہا تمہیں کوئی تکلیف ہے، کوئی پرابلم ہے؟ ایک صاحب نے تو یہاں تک اعتراض کیا، انہوں نے یہ کیوں تین شادیاں کی، اتنی شادیاں کیوں کی انہوں نے؟ تو وہ شکر ہے کوئی جواب دینے، انہوں نے کہا کہ آپ کی بچی کا رشتہ مانگ لیا مفتی صاحب نے جو آپ کو تکلیف ہو رہی ہے. بھائی کسی کی بیٹی کا رشتہ مانگا ہے تو اس کو تو چاہیے کہ بھائی اتنی کیوں کی آپ نے، اس کی کوئی ریزن بتاؤ، لاجک سمجھ میں آئے گی تو ٹھیک ہے، ورنہ تو وہ تو اچھا لگتا ہے. تیسرے آدمی کے پڑوسی کے پیٹ میں یا کسی اور کے پیٹ میں کیوں ہو رہا ہے؟ بعض لوگ علماء پہ یہ بھی اعتراض کرتے ہیں کہ یہ اتنی عمر کے ہو کے اتنی کم عمر لڑکی سے شادی کیوں کی ہے. یہ تو ایسا بن جاتا ہے نا معاشرے میں، کیونکہ بہت سے علماء ہم نے دیکھے ان کی عمریں زیادہ ہیں اور انہوں نے شادی کی ہے بالکل کم عمر لڑکی سے. اس پہ تو ایک طوفان، حضرت مولانا اسم شہوبوری شہید رحمۃ اللہ علیہ، وہ تو شہید ہی ہو گئے. ان کی عمر زیادہ تھی، ان کی جو اہلیہ تھی ان کی عمر بہت کم، ایک طوفان کھڑا ہو گیا تھا. اتنے پریشان ہو گئے، کہہ رہے میں نے شادی کی تو میرے نمازی کٹ گئے. تو اس میں بھی یاد رکھو کہ جب کوئی بڑی عمر کا آدمی کسی چھوٹی عمر کی لڑکی کے ہاں پیغام بھیجے تو لڑکی والوں کو اعتراض ہونا چاہیے، اور بالکل بجا ہے کہ ہم آپ کو اپنی بیٹی نہیں دیں گے، آپ کی عمر کیا ہے، زیادہ ہے. تو پھر پڑوسیوں کے پیٹ میں اگر مروڑ ہو رہا ہے تو یہ مروڑ ہونا اس کی علامت ہے کہ ان کو چونکہ نہیں ملی، لہذا یہ ان کو جلن ہو رہی ہے. بھائی نہیں آ رہی میرا خیال ہے باز، ان کو تکلیف ہو رہی ہے. تو بھائی یہ ان کا ہے، ٹھیک ہے وہ بڑی عمر سے کرے، چھوٹی عمر سے کرے، درمیانی عمر سے کرے، لنگڑی سے کرے، معذور سے کرے، بیوہ سے کرے، طلاق یافتہ سے کرے. بعض لوگ یہ بھی کہتے ہیں، ابھی کیا موضوع چھڑ گیا، اچھا والا داؤد علیہ السلام کا چل رہا تھا یار، کمنٹس پڑھنے ہی نہیں چاہیے لوگوں کے. یہ بھی کہتے ہیں کہ بھائی بیواؤں سے کرو نا، یہ مولوی لوگ کنواریوں سے کیوں کرتے ہیں یہ مولوی لوگ؟ بھائی میں کہتا ہوں بیوہ سے بھی کرو، طلاق یافتہ سے بھی کرو، کنواری مل رہی ہے تو کنواری سے کر لو. یہ ملنا اس کی علامت ہے کہ اس کو ضرورت ہے. بہت مشکل ہے. ایک مولانا صاحب میرے پاس آئے، کہنے لگے مفتی صاحب میں نے آپ کے بیانات سنے کہ چار چار شادیاں، تو میری بیٹی 15 سال کی ہے، میں کسی چوتھی شادی والے کو دینا چاہتا ہوں. میں نے کہا غلط، بالکل نہیں دیں آپ. کہہ رہے ہیں کیوں آپ تو ترغیب دیتے. میں نے کہا میں آدمیوں کو ترغیب دیتا ہوں کہ وہ چار چار کریں. میں نے کہا آپ کی بیٹی کے لیے اگر کنوارا مل رہا ہے تو آپ چوتھی والے کو ترجیح، بولو بھائی، مت دیں. اپنی بیٹی کے لیے اچھے سے اچھا سوچیں. چوتھی والے کو اس وقت ترجیح دیں جب آپ یہ سمجھتے ہو کہ اس میں ایسے کچھ سرخاب کے پر لگے ہوئے ہیں کہ یہ کنوارے سے میری بیٹی کے لیے بہتر ہے. دیکھو محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے 11 شادیاں کی ہیں، تو 11ویں بیوی بھی ملی نا آپ کو اس بیس پہ کہ وہ یہ سمجھتے تھے کہ بھائی محمد صلی اللہ علیہ وسلم اگر 11ویں بھی کر رہے ہیں تو کنوارے سے بہتر ہے. عام حالات میں نہیں ہوگا یہ. ہر باپ اور ماں نے اپنی بیٹی کے لیے اچھے سے اچھا دیکھنا ہے. بسا اوقات چوتھی والا اچھا ہوتا ہے کنوارے سے، لیکن عام حالات میں کنوارا اچھا ہوتا ہے چوتھی کیا دوسری والے سے بھی اچھا ہوتا ہے. وہ اپنی بیٹیوں کے لیے اچھے سے اچھا سوچنا ہے. کنوارا ملے تو دوسری والے کو نہیں دینا، اور دوسری والے کو اگر دے رہے ہو تو اس بیس پہ دینا ہے کہ بھائی یہ درجنوں کنواروں سے اچھا ہے، اس میں کچھ ایسے آپ کے خیال میں سرخاب کے پر لگے ہوئے ہیں اس کے، آپ سمجھتے ہو کہ یہ کنواروں سے بھی کیا ہے زیادہ. اگر یہ نہیں ہے تو پھر نہیں کرنا ہے. سمجھتے نہیں ہیں بات کو، نکل پڑتے ہیں رات کو. تو مردوں کو میں ترغیب دیتا ہوں، آپ کوشش کریں، اور لڑکی والوں کو کہتا ہوں آپ کوشش کریں کہ کنوارا مل جائے. نہیں مل رہا تو پھر بٹھانے سے بہتر ہے کہ دوسری والے کو دے دو. وہ بھی نہیں مل رہا تو تیسری والے کو، وہ بھی نہیں مل رہا تو چوتھی والے کو. اور اگر کوئی چوتھی والا بہت اچھا مل رہا ہے، ہٹو بچو ٹائپ کا مل رہا ہے، تو پھر اس چوتھی والے کو دینا جو برابر جوڑ کا رشتہ ہے وہ کنوارے سے کیا ہے، بہتر ہے. کیونکہ ایک جرمن خاتون کا میں نے قول نقل کیا اپنی کتاب میں، جرمن انگریز عورت کہہ رہی ہے کہ میں کسی اہل آدمی کی 10ویں بیوی بن جاؤں یہ مجھے زیادہ پسند ہے بنسبت اس کے کہ میں کسی نا اہل کی اکلوتی بنوں. کیونکہ بہت سے کنوارے مخنچو ہوتے ہیں، ذمہ دار نہیں ہوتے. تو انگریز عورت لکھ رہی ہے اور اپنے معاشرے کو زیادہ شادیوں کی ترغیب دینے کے لیے لکھ رہی ہے کہ زیادہ شادیوں میں فائدہ یہ ہوگا کہ عورت کو بسا اوقات کنوارا ڈھنگ کا نہیں مل رہا ہوتا، اسے پتا ہوتا ہے کہ ایک آدمی کی 10ویں بیوی بن جاؤں گی نا وہ میرے لیے زیادہ اچھا ہوگا بنسبت اس مخنچو کے. آپ کو نہیں کہہ رہا، کوئی بھی ہو سکتا ہے وہ. تو ایسے بعض دفعہ لڑکی والوں کو کوئی مارکیٹ میں بندہ
ڈھنگ کا مل نہیں رہا ہوتا. تو وہ کہتے ہیں یار سم تھنگ از بیٹر دین نتھنگ, یہ زیادہ بہتر ہے اس سے کسی. ان کے تجربے ہو چکے ہوتے ہیں کنوارے کو دے کر, انہوں نے دیکھ لیا ہوتا ہے. بعضوں نے کنوارے کو دیا, بے دین تھا وہ, عذاب بنا دی اس نے زندگی. تو وہ کہتے ہیں یار دوسری والا جو دیندار ہو یہ کنوارے سے, جو بے دین ہو اس سے بہتر ہے. تو یہ تمام چیزیں سامنے رکھ کر اپنی بچیوں کے لیے, بہنوں کے لیے فیصلہ کرنا ہے. یہ نہیں کہ جو بھی دوسری والا اٹھا کے آ رہا ہے تو مفتی صاحب نے چونکہ چار کی ترغیب دی ہے لہٰذا ہم نے دوسری والے کو دینا. پاگل ہو تم, تمہیں تھوڑی ترغیب دے رہا ہوں میں, تو لڑکے والوں کو دے رہا ہوں میں, کہہ رہا ہوں تم ٹرائی. لوگ یہ بھی کہتے ہیں, ابھی کل کی بات ہے ایک صاحب آئے کہ میں نے پیغام نکاح بھیجا ہے, وہ لڑکی والے نہیں مان رہے آپ ان کو. میں نے کہا میں کیوں سمجھاؤں بھائی, لڑکی والوں کو میں کہوں گا اس کو اچھی طرح کمبخت کو نا جانچو. ہاں اس کمبخت کو معذرت کے ساتھ میں یہی کہوں گا, تم پیغام بھیجنے میں کنجوسی سے کام نہ لو, تم یہی کرو کہ بھائی میں بہت اچھا ہوں. لڑکی والوں سے کہوں گا اچھی طرح چھان پھٹک کے, ہاں معاملات میں جب آپ آئیں گے تو بیٹی دینا آسان کام نہیں ہے. پیسوں کے معاملے میں لوگ 100 دفعہ دیکھتے ہیں کہ 50 روپے دینے سے پہلے کہ واپس بھی کرے گا کہ نہیں کرے گا. تو بیٹی دینا تو بہت بڑی ذمہ داری ہے, اس میں دوسری شادی کر رہا ہے پوچھو تو رکھے گا کیسے, عدل کیسے کرے گا, کھلائے گا کیسے, یہ تمام چیزیں. اور پہلی کر رہا ہے تو بھی اس کے محلے والوں سے پوچھو, اس کے رشتے داروں سے پوچھو, اس کے ابا سے پوچھو, اس کی اما سے پوچھو, ابا کے بارے میں بھی لوگوں سے پوچھو, کیونکہ ابا کے اثرات بھی اولاد میں کیا ہوتے ہیں. بھائی یہ چرس تو نہیں پیتا, ہیروئن تو نہیں پیتا, وہ جب آپ کے پاس آئے گا تو گٹکے کا منہ تیزاب سے کلیا کر کے آئے گا. وہ جب رشتہ لینے آئے گا نا تیزاب سے کلیا کر کے آئے گا, وہ ایسے چمک رہے ہو گے دانت. کسی دن اس کو ویسے گٹر کے ڈھکن پہ جب وہ بیٹھا ہوا ہو نا رات کو دوستوں سے گپ شپ کر رہا ہو, وہاں جا کے پکڑو اس کو, دانت چیک کرو اس کے, پتا چلے گا کتنے گٹکے کھاتا ہے وہ. تو معاملات میں اتنا بدھو بننا درست نہیں ہے. نکاح شادی بیاہ کے معاملات ہوتے ہیں تو چھان پھٹک کے 100 دفعہ تحقیق کر کے. ہاں اس میں ہم کہتے ہیں کہ بھائی اگر آپ کو کوئی اچھا کنوارا نہیں مل رہا اور دوسری والا آپ سمجھتے ہیں کہ یہ زیادہ ذمہ دار ہے, تو اس کنوارے سے یہ دوسری والا بہتر ہے.